ادا خوش ناری اے دستنا فرمائش برکت لے گئی سنگت موبائل اس کی طرف میتر کا شناخت ہو جی جوز لے فرمائش ناصر ناصر میں فرمائش میتر کا اچھا ناصر تے تر فرمائش صحیح بول فرمائش نہیں ہے جی دا خوش سنگت موبائل سناری تو راے فرمائش خوش خوش میرے کا سرور Yes, I mean.